العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والقرآن الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. وقال تعالى، فقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، إن الله لا يملي للظالم ولم يبدأ ثم قرأ، وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم حضرات علماء الكرام والإيمان والي بھائی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں انسانوں کو پیدا فرمایا اور اس کے ساتھ انسانوں میں چین سکون امن و عافیت ہو، ایک دوسرے کے حقوق اور ایک دوسرے کی ذمہ داریوں کو پہچانے، اس کے لیے حضرات انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے کو جاری فرمائے. انبیاء اکرام علیہ السلام نے تشریف لا کر انسانوں کو اللہ کی پہچان کروائی اور اسی کے ساتھ آپس میں انسانوں کے جو حقوق اور تعلقات ہیں انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو بھی تفصیل سے ذکر فرمایا. قرآن کریم کی مختلف آیتوں میں ہم دیکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امتوں کو توحید کی دعوت دیتے ہیں اور اسی کے ساتھ آپس میں انسانوں کے تعلقات اور حقوق کو بھی ذکر کرتے ہیں. سیدنا صائب علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کو قرآن کریم نے ذکر فرمایا اور یہ فرمایا، ولا تنقصوا المکیال والمیزان، ترازو کی تول کے اندر، انصاف کرنے کے اندر، تجارت کے اندر، ناپ تول کے اندر کمی نہ کرو. ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اور زمین میں فساد مچانے والے مت بنو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء اکرام علیہ السلام کی زبانی فرمایا. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی بن کر تشریف لائے، اس لیے اللہ پاک کی طرف سے آپ کی تعلیمات کا ایک بہت بڑا حصہ انسانوں کے درمیان آپس میں محبت اور مودت، ایک دوسرے کے حقوق، بھائی چارگی، مساوات، عدل و انصاف، ایک دوسرے کی رعایت کرنا، معافی کرنا، درگزر سے کام لینا، یہ ساری چیزیں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں، کتاب اللہ کی آیات میں بھی اور احادیث مبارکہ میں بھی ایک بہت بڑا حصہ اس سے بھرا بھرا ہے. ہندوستان میں جب صوفیاء کرام تشریف لائے، انہوں نے بھی نبیوں والے اس طریقے کو اپناتے ہوئے ملک کے اندر اپنی طرف سے انسانوں کو سب سے پہلے اللہ پاک کی پہچان کروائی. اس سے یہ جو انسان اپنے خالق اور مالک کو نہیں پہچانتا، اس کے حقوق کو نہیں جانتا، اس کی صحیح معرفت اس کو نہیں ہوتی ہے، تو یقیناً وہ افراد یا تکلیف کا شکار ہوتا ہے. اس لیے سب سے پہلے انبیاء کرام علیہ السلام کی تعلیم کے مطابق صوفیاء کرام نے بھی اس ملک میں دعوت و تبلیغ کے ذریعے اور اپنے اخلاق اور اپنے اعمال کے ذریعے انسانوں میں بھائی چارگی، مساوات اور برابری کا پیغام دیا. پوری ہماری تاریخ مملکت اسلامیہ میں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے لے کر ہر زمانے میں اور ہر علاقے میں، ہر ملک میں، ہر قوم کے ساتھ یہی مسلمانوں کا طریقہ اور یہی رویہ رہا. صوفیاء کرام نے ہر جگہ پر اس طریقے سے اسلام کی دعوت و تبلیغ کو پہنچایا. اور اسی کے ساتھ سماج کا وہ طبقہ جو کمزور ہوتا ہے یا جس کو کمزور بنایا جاتا ہے،
اپنی سیاسی بصیرت کی بنیاد پر، اپنی سیاسی خواہشات کی بنیاد کے اوپر قرآن کریم کی مختلف آیتوں میں اللہ پاک نے نبیوں کے زمانے میں جو قوم کے بڑے سردار اور جنہوں نے انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت کو ماننے سے انکار کیا، ان کی زبان سے جو کلمے نکلتے ہیں اور لوگوں کے اوپر ظلم اور زیادتی کی داستانیں جو انہوں نے قدم کی، قرآن کریم نے ان تمام واقعات میں اشارے فرمائے. اور اسی لیے میں نے آپ کے سامنے ایک آیت پڑھی جس کے اندر وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وكبراءنا فاضلونا السبيل. قوم کے کمزور لوگ یہ کہیں گے یا نا سمجھ لوگ جن کو غلط طریقے سے ورغلایا گیا، کسی قوم کے مقابلے میں، کسی مذہب کے مقابلے میں، کسی تعلیم کے مقابلے میں جن کا ذہن برین واش جن کا کیا گیا، جب ان کی سمجھ میں آیا یہ قیامت کے دن اللہ پاک سے کہیں گے ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا، کہ اے ہمارے مولا اور اے ہمارے رب، ہم نے اپنے بڑوں جن کو ہم نے بڑا سمجھا تھا ہم نے ان کی پیروی، سادتنا وکبراءنا ہمارے چودھریوں کی، ہمارے سرداروں کی، ہمارے سیاسی لیڈروں کی ہم نے سنی، رب فاضلونا السبیل، انہوں نے ہمیں راہ سے گمراہ کیا، ربنا آتیہم ضعفین من العذاب. اب یہ کہیں گے کہ ان کو دگنا عذاب دیا اور ان پر آپ اپنی لعنت کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دعوت پہنچائی، ابو جہل نے بہت سارے لوگوں کی دعوت کو پہنچنے میں روڑے اٹکائے. اسی سلسلے کی ایک آیت اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر فرمائی کہ مکہ کا ایک سردار جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی تھی، نظر اس نے ہاری، لیکن ابو جہل نے اس کو ورگلایا اور اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم سے دور رکھا. اللہ پاک نے اس کا منظر بیان فرمایا کہ کل قیامت کے دن وہ کہے گا یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی، کہ افسوس کاش میں فلانے کی بات نہ سنتا، اس نے مجھے راہ حق سے گمراہ کر دیا اور آج جہنم میں میرا یہ ٹھکانہ ہو. یہ اور خود جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد بھی آگے نقل فرمایا، وقال الرسول یا ربی ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا، کہ یہ میری قوم قرآن کی دعوت سے دور ہو رہی ہے، قوم کے سرداروں اور چودھریوں کی باتیں وہ سن رہی ہے اور اس کی بنیاد کے اوپر میری بات کو وہ نہیں سمجھ رہی، نہیں سن رہی. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام رہا کہ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دنیا میں اللہ پاک نے بھیجا تو ساتھ میں شیطانی قوتوں کو بھی آپ کے ساتھ بھیجا. ہر زمانے میں یہ طریقہ رہا، شیطانی قوتوں نے یہ غلبہ حاصل کرنا چاہا کہ لوگوں کو اللہ پاک کی صحیح معرفت نہ ہو، لوگوں کو نبیوں کی تعلیم معلوم نہ ہو، تاکہ ہمیں جو ظلم اور تشدد کرنا ہے، ہمیں جو لوگوں کے اوپر زیادتیاں کرنی ہیں، لوگوں کو سماجی اور مذہبی اور مختلف قوموں اور مختلف طریقوں کے اعتبار سے تقسیم کرنا ہے، یہ ہماری تقسیم میں انبیاء کرام علیہ السلام کی تعلیمات رکاوٹ بنی. صوفیاء کرام نے بھی اس چیز کو یہاں پر عام کیا اور سماج کے پچھڑے ہوئے طبقے کو، سماج کے کمزور طبقے کو خانقاہوں کے اندر سب سے زیادہ موقع دیا. مذہب و ملت کی تفریق کے بغیر اس صوفیاء کرام کی خانقاہوں میں لوگ آتے گئے اور اپنی اپنی تکلیف اور اپنی مصیبتوں کا درد کا درما اور اپنی پریشانیوں کا علاج کرتے رہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس ملک میں اس طریقے سے اس ملک میں نئے اسلام لانے والے اور جو لوگ اسلام کی تعلیم لے کر آئے ان کے درمیان آپس میں مودتیں، محبتیں، تعلقات رہے. عرب لوگ بھی جب فاتحانہ خان سے ہندوستان میں آئے، حضرت علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں انہوں نے یہاں کی مصری ذات کی قوم کی عورتوں سے شادی اور یہ بتلایا کہ اسلام کے اندر ایک دوسرے پر کوئی فضیلت نہیں ہے. اتنا اکرمکم عند اللہ اتقاکم لا فضل لعربی علی عجمی، کسی عرب کو کسی عجمی کے اوپر اور کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت نہیں ہے. یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف الفاظ کے ذریعے اور اپنی تعلیم کے ذریعے نہیں بلکہ عملی طور پر بلال حبشہ سے، سلمان فارسی سے آ رہے ہیں، صہیب روم سے آ رہے ہیں اور مختلف قبائل اور مختلف قومیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے.
صوفیاء کرام نے بھی ملک میں اسی طریقے سے کسی قوم اور کسی علاقے اور کسی چیز کا فرض کیے بغیر، اور بادشاہوں نے بھی جنہوں نے یہاں 600 سال تک مستقل حکومت کی، اس ملک میں ہندو اور مسلمان دونوں کے درمیان کوئی فرق نہیں تھی۔ انصاف کے معاملے میں اپنے رشتے داروں کی بھی اگر باری آئی تو احمد شاہ بادشاہ نے اپنے داماد کو بھی قتل کروایا، ظلم اور زیادتی کو برداشت نہیں۔ یہ اس ملک کی پوری تاریخ، جب سے اسلام یہاں آیا اس ملک نے یہاں کے رہنے والوں کے ساتھ امن و عافیت، چین و سکون کی زندگی کا راستہ دوسروں کو دکھلایا اور عملی طور پر اس چیز کو پیش کیا۔ لیکن جب انگریز آئے، سب سے پہلے ان کا مقابلہ اس ملک میں کیونکہ مسلمانوں کی حکومت تھی، بہادر شاہ ظفر اور ہندوستان کے دوسرے راجہ مہاراجاؤں نے سب نے مل کر مشترکہ طور پر 1857 میں انگریزوں کا مقابلہ کیا۔ اس سے پہلے جب سے ایسٹ انڈیا کمپنی قائم کی، برٹش راج شروع ہوا وہاں سے لے کر 1857 تک، اس ملک میں انگریز کا مقابلہ صرف اور صرف مسلمانوں اور ان کی خاص کر کے علماء کرام نے انگریز کا مقابلہ کیا۔ سب سے پہلے انگریز کے خلاف جہاد کا فتویٰ دینے والے حضرت شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، پھر ان کے اس نقش قدم پر چلتے ہوئے علماء کرام نے اس ملک کو ملک غیر ملکی طاقتوں سے محفوظ کرنے کے لیے، غیر ملکی تہذیب اور کلچر سے اور یورپ کی اس طاقت سے جو ایک تاجرانہ دیش میں آ کر اس ملک کی حکمرانی کرنا چاہتے ہیں، جو یہاں کی ساری چیزیں لے جا کر اپنے ملکوں میں آباد کرنا چاہتے ہیں، ہندوستان کے مسلمان بادشاہوں اور انگریزوں کے درمیان سب سے بڑا فرق یہی ہے کہ وہ یہاں آئے اور یہاں کے آخر یہاں کے ہو کر رہے، ساری یہاں کی حکومت کے خزانے اور ساری دولت کے دہانے اس ملک کے لیے ہی انہوں نے باقی رکھی۔ یہاں سے ایک چھوٹی سی چیز بھی یہاں کے بادشاہ جن ملکوں سے آئے تھے یا ان کے آبا و اجداد جن ملکوں کے تھے وہاں کوئی چیز لے کر نہیں گئے، ساری حکومت یہاں پر۔ آج امریکہ کا پریزیڈنٹ بھی اگر آتا ہے تو مسلمانوں کی اس خرچ کی ہوئی بلڈنگ کو دیکھ رہے اور وہ اس کے اوپر تعجب کر رہے۔ یہ مسلمان بادشاہوں نے اپنی رعیت کو اور اپنے ملک کے مستقبل کی آمدنی کا انتظام کرنے کے لیے یہ بڑی بڑی بلڈنگیں اور ہیری تہری بنائے، اور اسی دنیا کے اوپر آج بھی ملک کو مادی نقصان، مادی فائدہ ہو رہا ہے، مالیات کا فائدہ ہو رہا ہے۔ روحانی نعمت جس کو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمتہ اللہ علیہ لے کر آئے تھے، قطب الدین بختیار قاضی نظام الدین اولیاء اور ایک سلسلہ ہمارے چشتیا مشائخ کا چلا، ان حضرات نے اس ملک کے اندر اللہ کے بندوں کو اللہ کی بندگی بتلائی، اللہ کے بندوں کو بتلایا کہ جب اللہ کی بندگی کرو گے تو مخلوق کی بندگی سے آزاد ہو جاؤ گے۔ لیکن مخلوق میں ایک طبقہ ایسا تھا جو اپنی غلامی کروانا چاہتا ہے، اور جو لوگوں میں اپنا ایک وقار باقی رکھ کر ملک کی دولت سے، ملک کی چیزوں سے فائدہ اٹھانا چاہتا۔ مسلم بادشاہوں کے پورے دور میں اس بڑے طبقے کے ساتھ مسلمانوں نے مذہبی نسبت کی بنیاد پر برہمنوں کے ساتھ سب سے اچھا سلوک دنیا میں اگر کسی حکومت میں ہوا ہے تو مسلمان بادشاہوں نے اس ملک میں کیا، اور عالم عرب میں یہودیوں کے ساتھ سب سے زیادہ اچھا سلوک مسلمان بادشاہوں نے۔ آج بھی یہودی اس بات کو قبول کرتے ہیں، اور آج بھی یہاں کا براہمن جس کو صحیح تاریخ معلوم ہے یا جو صحیح تاریخ کو چھپانا نہیں چاہتے ہیں، ان کو معلوم ہے کہ ہندوستان کے مسلمان بادشاہوں نے مذہبی قبیلے کو مذہبی اعتبار سے اتنا وقار دیا کہ اپنے درباروں میں سلطان علاء الدین خلجی نے، سلطان محمد تغلق نے اور دوسرے کئی بادشاہ، اکبر کا تو پورا طریقہ ہی تھا، نورتن اس کے بعد سے، ان سب نے ان بڑے لوگوں کو اپنے دربار میں ان کے مذہبی پیشوا ہونے کی بنیاد پر بڑا سمجھ کر ان کے ساتھ احترام اور اکرام کا معاملہ کیا۔ لیکن انگریز اس ملک میں آئے، انہوں نے دیکھا کہ اس ملک میں یہ تو بڑی قومیں آباد اور یہ دونوں اس ملک کی آزادی کے لیے لڑ، اور اس سے سب سے آگے مسلمان، اور یہ پوری صلیبی جنگوں سے مسلمانوں کی جہادی تقریب اور قوت کو جانتے کہ یہ قوم کم من قیادی فضیلت غلبت قیادا کثیرتا بإذن اللہ،
یہ چھوٹی تعداد میں ہونے کے باوجود اللہ کے فضل سے، اللہ کی اجازت سے یہ لوگ بڑی جماعتوں پر غالب آ گئے، ان کو پوری تاریخ معلوم تھی۔ اس لیے اس ملک میں آ کر انہوں نے ہندو اور مسلمان کے درمیان تفرقہ پیدا کرنے کی کوشش کی، لیکن اتنے کامیاب نہیں ہوئے جتنا وہ کامیاب ہونا چاہے۔ پچھلے آزادی سے 25-30 سال پہلے انہوں نے دونوں قوم کے اندر ایسے لوگ کھڑے کرنے چاہے جو ملک کی تقسیم کو چاہے، مسلمانوں میں بھی کچھ لوگوں کو کھڑا کیا اور ہندوؤں میں بھی ایک بڑی تعداد ہندو مہاسبھا کی کھڑی ہوئی، اور اس طریقے سے اس ملک کی تقسیم کو چاہا گیا۔ اس میں انگریز کی چال تھی کہ مسلمانوں کو اس ملک کے قومی دائرے سے الگ کر دیں اور مسلمان اپنے آپ کو الگ تھلگ کر دیں، یہ کوششیں انہوں نے کچھ لوگوں کے ذریعے کروائی۔ خود محمد علی جناح کانگریس کے ایک بہت بڑے لیڈر، ملک کی تقسیم کو ایک مدت تک وہ بھی نہیں چاہتے، یہ تاریخ کو مست کر کے پیش کیا جا رہا ہے، لیکن جب اس کو تھائی پہ کیا گیا کانگریس، جبکہ وہ کانگریس کے اول سب کے لیڈروں میں، گاندھی جی، جواہر لال نہرو یہ دوسری طرف، یہ اس سے بڑے اور اس وقت کے یہ لوگ، یہ پہلے سے اس لائن میں آگے بڑھے۔ خیر اس کے بعد جو کچھ ہوا اور ملک کی آب و ہوا میں ہندو مسلم کا ایک مسئلہ چلا اور پھر ملک کی تقسیم پر یہ ختم ہوا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہم لوگ پیدا نہیں ہوئے تھے اس سے پہلے اس ملک میں مسلم اور غیر مسلم کی بنیاد پر ملک کی تقسیم ہو چکی، اور اس کی بنیاد پر دعوت و تبلیغ اور ہمارے غیر مسلم بھائیوں تک پہنچنا ہمارے لیے مشکل ہو گیا۔ حتیٰ کہ آزادی کی پہلی صف میں کھڑے ہونے والے حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ، مولانا ابو الکلام آزاد، حضرت مولانا عبد الرحمٰن جہادی رحمۃ اللہ، ملک کی جب تقسیم ہو رہی ہے یہ حضرات اس پر راضی نہیں، یہ سمجھ رہے تھے کہ اس تقسیم کے بعد ویسے بھی مسلمان کو الگ کر دیا گیا انگریز کی طرف سے، اب یہ اس ملک کی ایک طاقت یہ چاہ رہی تھی کہ ہمارے پاس حکومت کا غلبہ ہو، اس ملک کے غیر مسلم کمزور طبقے کو ہم دبائیں، اس کے لیے مسلمانوں کو الگ کر دیا جائے، ایک چھوٹا سا حصہ ان کو مشرق اور مغرب میں دے دیا جائے اور پورے ملک پر ہمارا قبضہ ہو۔ ایک بڑی سوچی سمجھی اس کی جو اس وقت کے یہ علماء کرام سمجھ رہے ہیں، لیکن حالات کچھ اس طریقے سے ہوئے کہ جس کے نتیجے کے اندر یہ چیز پیش مجھے آپ کے سامنے اس وقت کے جو حالات اس کی روشنی میں گفتگو کرنی ہے۔ ملک کی 70 سالہ تاریخ میں آزادی کے بعد سے لے کر اب تک مسلمانوں کے ساتھ یا مسلمانوں کو شکوک کی نگاہوں سے دیکھا گیا، بہت سارے تجربے کرنے کے بعد ان کو معلوم ہوا ہے کہ کوئی کسی قسم کی ہم سے زیادہ وفاداری ان لوگوں کے دل میں اس ملک کی ہے، ہم سے زیادہ یہ اس ملک کو چاہنے والے، ہم سے زیادہ انسانیت اور غریبوں کی ہمدردی کرنے والے ہیں، یہ ساری چیزیں ان کے سامنے۔ یہ ہندوستان کی تاریخ کا پہلا موڑ ہے، یہ گزشتہ 3-4 مہینے سے جو ایک نیا اس ملک کا ہے، دوست اور بزرگوں یہ ایک ایسا رخ جو اس وقت کی باطل طاقتیں جنہوں نے اس ملک کی تقسیم کے موقع پر تقسیم کرنے میں بڑا رول ادا کیا اور اس کے بعد بھی آزادی میں جن کا کوئی حصہ نہیں، جو انگریزوں کے ساتھ ملے ہوئے، انہوں نے دیکھا کہ 70 سال سے 80-90 سال سے بلکہ اس سے پہلے سے جو محنتیں ہو رہی اور مسلمان کو الگ کر کے ہندو مسلم کی تقسیم کر کے اس ملک کی سیاسی نکاس ہم بچھائے ہوئے تھے، یہ پہلا موقع ہے جس کا 3-4 مہینے سے جو آغاز جس کا ہوا ہے، سی اے اے اور این آر سی کے عنوان سے ملک بھر کے اندر ہندو اور مسلمان جو ایک ہو چکے، یہ ان کی 70 سالہ محنت، 80 سالہ محنت، اس کے اوپر پانی پھرتا ہوا ان کو نظر آ دہلی کے یہ فسادات، اس کا ریئیکشن۔ اس لیے اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، جب ظالم اپنے ظلم کو لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے اس کی مراد پوری نہیں ہوتی ہے، تو یہی ہوتا ہے وہ اپنے ظلم اور فساد کو اور آگے کرتا ہے۔ فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے بھی ظلم کیا اور سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے بعد اور زیادہ ظلم کر رہے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے کہا، بنی اسرائیل نے آپ کی پیدائش سے پہلے بھی ومی پال اور آپ کی پیدائش کے بعد بھی ہم پر ظلم، اس لیے یہ ایک ہنگامی کیفیت جو اندر کا ان کا ظلم کا علاوہ اور جو اسکیمیں ان کی ہیں وہ فیل ہوتی جا رہی ہیں،
اس کی بنیاد کے اوپر وہ آگ بگولا ہو، اور خاص کر کے دہلی کے الیکشن میں اس میں پورے ملک کی سر زور کر کوشش ایک چھوٹے سے شہر میں کی گئی، شہر تو بڑا ہے لیکن ریاست کے اعتبار سے ایک چھوٹا سا علاقہ ہندوستان کی اتنی بڑی آبادی کے مقابلے، لیکن پوری ملک کی باقی قوتوں نے ساری محنتیں، مذہب کے لوگوں کے پاس سے حلفیہ قسمیں لی گئی، مختلف جو جن بھگوان کو مانتے ہیں ان کے نام سے قسمیں لے کر ان لوگوں کے پاس گئے اور ان کو وعدہ کیا، لیکن جب الیکشن کا رزلٹ آیا یہ ان کی سوچ کے خلاف، یعنی ہندوستان کے دہلی شہر جو 47 میں بھی جلا ہے، 84 میں بھی جن پر حالات آئے اندرا کے مرنے پر قتل ہونے پر، اور بھی اس وقت جو آئے، لیکن یہ سارے حالات فرق کے ساتھ ہم اس کو سمجھنا ہے کہ کس کس طریقے سے یہ فرق، اس وقت علماء کی قیادت سامنے نہیں آ رہی، ملک کی آزادی کے لیے تو علماء سب سے آگے تھے، اس دیش کے غیر ملکی طاقت اس کا مقابلہ کرنا تھا، اس لیے سب مل کر ساتھ رہے اور علماء آگے، لیکن اس وقت اس مسئلے کو ہندو مسلم بنانا نہیں ہے، اس مسئلے کو سیکولر بنانا، اس ملک کے سمویدھان کو بچانے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے، اس لیے ہندوؤں کا ایک بڑا بڑا حصہ طبقہ، حتیٰ کہ خود باجب کے بھی کچھ لوگ اس چیز سے راضی نہیں، وہ بول نہیں سکتے ہیں لیکن وہ سمجھ رہے ہیں کہ ملک میں ہم نے اس ملک میں پہلے الیکشن کے 5 سال میں کچھ نہیں کیا اور ابھی بھی کچھ نہیں دینا، ملک کے مسائل اتنے سلجھتے ہوئے ہیں کہ جن کا حل کرنا ان کی سمجھ سے بات، اس لیے کہ سوچ جن کی صرف اپنے لیے اور اپنے مقاصد کے لیے ہو، پورے ملک کے باشندوں پر جن کی نظر نہ ہو، جبکہ اسلام نے یہ تعلیم سیدنا امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دریائے دجلہ کے اس کنارے، آپ مدینہ منورہ میں اور یہ عراق کا شہر ہے، دجلہ اور فرات وہاں کے دریا ہے، ندیا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اگر دریائے دجلہ کے اس کنارے پر کوئی ایک بھی بھوکا مرے گا، کل قیامت کے دن اللہ پاک عمر سے پوچھیں گے کہ تمہاری حکومت میں بلانے کو یہ تکلیف کیوں ہو، یہ ان کا حال تھا، قصہ مشہور ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ آپ نے ایک عورت اپنے گھر کے اندر ہے، جلد ذہن کی بیماری میں ہے، بچہ پیدا ہوا، پریشان ہے، آپ رات کو غسل لگا رہے ہیں اور آپ نے دیکھا کہ ایک عورت اس طرح کی تکلیف میں ہے، آپ گھر گئے، اپنے اہلیہ کو بلا لائے، امیر المومنین کی بیوی دائن کا کام کر رہی ہے اور امیر المومنین اس بھوکے مار کر ان کے گھر کا علاج کرا رہے ہیں، پھر اس کے بعد پتا چلا، یہ تو پوری تاریخ بنی پڑی ہے، اسی لیے جب ہندوستان میں کانگریس کی ایک عارضی حکومت قائم ہوئی تھی انگریزی دور میں، اس وقت گاندھی جی نے کہا تھا کہ رام راجیہ اگر قائم کرنا ہے اس ملک میں تو ابوبکر اور عمر کی سیرت پڑھی جائے، مسلمانوں کے ان دو خلافا کو دیکھا جائے انہوں نے کس طریقے سے اپنی حکومت کو عدل و انصاف کے پیمانے کے اوپر قائم کیا، اس لیے اس وقت یہ ملک کے اندر ایک نئی چیز حرکت میں آ گئی، اس لیے علماء اکرام سامنے نہیں آ رہے، وہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر ہم آئیں گے تو ہندو مسلم مسئلہ ہوگا، تو ہمارا وہ نوجوان طبقہ جو کالج اور یونیورسٹیوں میں یہ آگے بڑھا، ہماری نوجوان لڑکیاں آگے بڑھی اور غیر مسلم لڑکوں کو ساتھ لے کر اس ملک کے اندر گزشتہ 3 مہینے سے انہوں نے ایک ایسی چیز شروع کی جس میں ہندو اور مسلمان کو ایک دوسرے کے قریب کر لیا، ان کی سمجھ میں آیا کہ یہ بیوقوفی کام ہمارے پاس کروا رہے، یہ ہمیں الو بنا رہے، یہ مذہب کی بنیاد کے اوپر ہمارے بنیادی مسائل حل نہیں کر رہے ہیں اور اس طریقے سے یہ ہمیں کر رہے ہیں، اس لیے دوست اور بزرگ اس قسم کے حالات، یقیناً ظلم اور تشدد بہت ہوا ہے دہلی، مسلمانوں کی تاریخ میں یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، بغداد سے لے کر مدینہ منورہ اور مکہ مقدمہ کی تاریخ سے لے کر خزانوں اور اسپین کی پوری تاریخ بنی پڑی ہے، ہمارے ساتھ اس طرح کے حالات آتے رہے ہیں، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، ایمان لے آئے آزمائش نہیں ہوتی، یقیناً ہوتی، ولقد فتنا الذین من قبلہم، اللہ پاک فرماتے تو ان سے پہلوں کی بھی آزمائش، لیکن ہمیں احتیاط کی بصیرت کے ساتھ سوجھ بوجھ کے ساتھ اس وقت یہ کام لینا ہے کہ ان واقعات کی بنیاد پر میں نے آپ کے سامنے ایک آیت پڑھی قرآن کریم میں، اس پر اللہ پاک فرماتے ہیں اللہ پاک لا ینہاکم اللہ عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین، جن لوگوں نے دین کے معاملے میں تمہارے ساتھ لڑائی نہیں، ولم یخرجوکم، اور تمہیں اپنے گھروں سے نہیں نکالا،
اللہ پاک نہیں روکتے ہیں ان تبسوہم و تبسطو الیہ، تم ان کے ساتھ حسن سلوک کرو، اچھا معاملہ کرو، انصاف سے کام لو، لا ینہاکم اللہ، اللہ پاک نہیں روکتے ہیں، یعنی اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ان کے ساتھ احسان کر سکتے ہو، ان کے ساتھ اچھا سلوک اور انصاف کا معاملہ کر سکتے ہو، ان اللہ یحب المحسنین، اللہ پاک انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. آگے فرمایا انما ینہاکم اللہ عن الذین قاتلوکم فی الدین، جو لوگ تمہارے دین کی نسبت سے تم سے لڑائی کرتے ہیں اور تمہیں اپنے گھروں سے نکالتے ہیں، اللہ پاک ان کے ساتھ تعلق رکھنے سے تمہیں منع کرتے ہیں. یہ اصول قرآن نے ہمیں بتلایا کہ غیر مسلمین سب ایک قسم کے نہیں ہوتے. قرآن کریم نے یہودیوں کی مختلف برائیوں کو ذکر کیا، لیکن اچھائیوں کو بھی قرآن نے ذکر فرمایا. منہم امت مقتصدہ، کہ ان میں ایک جماعت ایسی ہے جو معتدل ہے، درمیانی والی، جو اچھی چیزوں کا سور رکھتی ہے، سمجھ بوجھ رکھتی ہے. تو ہمیں بھی ان آیات میں رکھتا ہے. اس کے ساتھ مزید ہمارے لیے ضرورت ہے سور کے ساتھ کام لے کر ان چیزوں کو ہم سمجھیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور غیر مسلمی دوستوں سے تعلقات قائم کر کے ان کو سمجھانے کی کوشش کی جائے. اتنا بڑا ملک، 20 کروڑ مسلمان، 25 کروڑ مسلمان کہیں جانے والے تھے، اور اتنی بڑی تعداد ان کے ساتھ دوسرے غیر مسلمین کے جو اس ملک میں ہے، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ برسوں سے، صدیوں سے رہ رہے ہیں، اس کے بغیر ایک دوسرے کو چارا نہیں ہے، ہم کہیں جانے والے نہیں، کہیں کے ہیں نہیں، ہم اسی ملک کے ہیں، اسی سرزمین کے ہیں، ہمارے آبا و اجداد نے کسی زمانے میں اسلام کی عدل و انصاف کی اور اسلام کی مساوات کی دعوت کو دیکھا، انہوں نے اسلام قبول کیا، اور ہم نے بھی اس ملک کا باشندہ ہونے کے ساتھ اس چیز کو قبول کیا. حضرت مولانا ابوالکلام آزاد نے فرمایا، میں ایک مسلمان ہوں، مجھے اس پر فخر ہے، اس کے ساتھ مجھے اس پر بھی فخر ہے کہ میں ایک ہندوستانی ملک کا باشندہ. اس لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن دوست اور بزرگوں، دو باتیں ہیں ان حالات میں، ایک طرف تو اسباب کو اختیار کرنا، اور دوسری طرف ہم اللہ کے وہ بندے ہیں جن کے ساتھ اللہ باپ کا معاملہ دوسری قوموں کے مقابلے میں الگ. قرآن کریم نے مسلمانوں کے حالات کو اتار چڑھاؤ بتلایا. اس لیے آج ہمارا مسلمان ان حالات کے باوجود مسجد کی طرف رخ نہیں کر رہا ہے، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش نہیں کر رہا ہے. اسباب کا اسباب سے مقابلہ ہوگا تو سبب ہی غالب آئے گا، لیکن جب اسباب کا مسبب الاسباب، اسباب پیدا کرنے والی ذات سے تعلق ہوگا، تو پھر اسباب شکست کھائیں گے اور اسی کے بندے کامیاب ہوں. اس لیے ضرورت ہے ہم اپنے بھائیوں کو مسجد تک لائیں، اپنے روٹے ہوئے رب کو راضی کرنے کی کوشش. اسی کے ساتھ اس صوبے میں، گجرات میں، کھمباد میں بھی جو حالات ہیں، مسلمانوں کا جانی مالی تو خود نقصان ہوا ہے، ہمارا فرض بنتا ہے کہ جس جس طریقے سے بھی ہو سکے ہم وہاں تک ان کی مدد کرنے کی کوشش کریں، اور ہم حکومت سے بھی عرض کریں گے. یہی کھمباد ہے، جب اسلام اس ملک میں آیا تھا لیکن مسلمان بادشاہ نہیں تھے، سدھ راج جینتی ہے. یہاں میں پہلے کہہ چکا ہوں اس قصے کو، کمباد کی مسجد کے میناروں کو توڑا گیا آج سے 1000 سال پہلے. مسلمانوں نے اس وقت سکھ دراز دیتی جو پتن کے راجا تھے، گجرات کا کیپیٹل اس وقت پاٹن تھا، سدھ پور پاٹن، وہاں گئے اور وہاں جا کر شکایت کی. سکھ دراز دیتی یہاں آئے اور آنے کے بعد انہوں نے وہاں جا کر انصاف کیا، اور جتنی کا نقصان ہوا تھا اس کی تلافی کی. ہم اس ملک کے، اس صوبے کے وزیر اعلیٰ سے کہیں گے کہ آپ ہی کے ملک کے، آپ ہی کے صوبے کے ایک بڑے بادشاہ اور راجا نے اس طریقے سے اس ملک میں انصاف قائم کیا تھا، تو ان کی ریاض رعیت کے اندر مسلمان چین و سکون سے رہتے تھے. آپ کے لیے یہی گزارش ہے کہ اگر آپ اپنے آپ کو اس صوبے کا وزیر اعلیٰ سمجھ رہے ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے کہ ملک صوبے کے باشندوں کو تقسیم کیے بغیر جس پر جو کچھ زیادتی ہوئی ہو اس کی تلافی حکومت کے خزانے سے کی جائے، حکومت کی طرف سے ان کی مدد کی جائے. ذمہ داری حکومت کی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ان کی سمجھ عطا فرمائے، اور ہمیں اللہ پاک اپنی طرف متوجہ فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.